وَإِنَّا مَفَحْتَلَمَ أَوْ جُنَّ أَوْ أُغْمِيَ عَلَيْهِ أَوْ قَهْقَهَ اسْتَعْنَفَ الْوُضُوءَ وَالصَّلَاةِ وَإِنْ تَكَلَّمِ فِي صَلَاتِهِ سَاهِيًا أَوْ عَامِدًا بَطَلَتْ صَلَاتُهُ وَإِنْ سَبَقَهُ الْحَدَثُ بَعْدَمَا قَعَدَ قَدْرَ التَّشَهُّدِ تَوَضَّأَ وَسَلَّمَ وإن تعمد الحدث في هذه الحالة أو تكلم أو عمل عملا ينافي الصلاة تمت صلاته وإن نام اور اگر سو گیا بھئی نماز پڑھنے والا نماز میں وإن نام اگر کوئی سو گیا فاحتلم پس اسے احتلام ہو گیا او جن یا مجنون ہو گیا بھئی کوئی شخص نماز کے اندر جنون بھائی آ گیا اس پر بھائی سمجھ میں آیا بھائی جنون آیا دیوانہ ہوا او اغمی علیہ یا وہ بے ہوش ہوا مولانا او قہقہ یا قہقہ لگایا استانف الوضوء والصلاۃ نئے سرے سے کرے گا وضو بھی اور نماز بھی وضو بھی نئے سرے سے کرے اور نماز بھی دوبارہ لوٹائے بھائی وَإِن تَكَلَّمَ فِي صَلَاتِهِ سَاهِيًا أَوْ عَامِدًا بَطَلَتْ صَلَاتُهُ اور اگر کلام کیا نماز کے اندر بھئی ساہیاً بھول کر او عامداً یا جان بوجھ کر بَطَلَتْ صَلَاتُهُ تو اس کی نماز باطل ہو جائے گی بھئی میں نے آپ کو بتلایا تھا مولانا نماز کے اندر بات چیت کرنے سے نماز باطل ہو جائے گی چاہے جان بوجھ کر بات کرے چاہے بھولے سے کرے بھائی وَإِن سَبَقَهُ الْحَدَثُ بَعْدَ مَا قَعَدَ قَدْرَ التَّشَهُّدِ تَوَضَّأَ وَسَلَّمَ اور اگر حدث پیش آئے بھائی بعد ما قعد جی ایک آدمی ہے بھائی نماز پڑھ رہا ہے اور نماز پڑھتے ہوئے تشہد کی مقدار وہ بیٹھ چکا ہے یعنی آخری فرض کو بھی اس نے کیا کر لیا ہے پورا کر لیا ہے اب اس کے بعد اسے حدث لاحق ہوا مولانا اس کا وضو ٹوٹ گیا تو کہتے ہیں بھائی سلام کے ساتھ میں نے آپ کو بتلایا تھا سلام کے ساتھ نکلنا نماز سے واجب ہے تو لہٰذا یہ شخص اب جس کا وضو ٹوٹ گیا اس نے سلام نہیں پھیرا اسے چاہیے کہ واپس جائے وضو کرے وضو کر کے آئے اور پھر اسی طرح آ کر بیٹھے اور سلام پھیر دے بھائی پھر اس کی نماز کیا ہو جائے گی پوری ہو جائے گی یہی بات بتلا رہے ہیں بھائی وَإِن سَبَقَهُ الْحَدَثُ بَعْدَمَا قَعَدَ قَدْرَ التَّشَهُّدِ اور اگر پیش آ جائے حدث بھائی بعد اس کے کہ جب وہ بیٹھا تھا تشہد کی مقدار توضأ وضو کرے وسلم اور سلام پھیرے بھائی وَإِن تَعَمَّدَ الْحَدَثَ فِي هَذِهِ الْحَالَةِ أَوْ تَكَلَّمَ أَوْ عَمِلَ عَمَلًا يُنَافِي الصَّلَاةَ تَمَّتْ صَلَاتُهُ وَإِن تَعَمَّدَ الْحَدَثَ اور اگر اس نے جان بوجھ کر وضو توڑا فی ہذہ الحالت اس حالت کے اندر بھائی سمجھ میں آئے بھائی تشہد کی مقدار بیٹھ چکا تھا اب اس نے جان بوجھ کر وضو توڑا او تکلم یا اس نے کوئی کلام کیا او عمل عملا ینافی الصلاۃ یا عمل کیا ایسا عمل جو نماز کے منافی ہو تمت صلاته تو اس کی نماز کیا ہوئی پوری ہوئی ہے پوری ہو گئی بھائی سمجھ میں آیا بھائی نماز پوری ہو گئی بھائی یاد رکھیے امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کے نزدیک بھائی نماز سے اپنے فعل کے ذریعے کسی عمل کے ذریعے نماز سے نکلنا یہ ضروری ہے نماز میں نماز ختم کرے تو کس کے ذریعے کرے اپنے کسی
الخروج بصنع المصلی، مصلی نماز پڑھنے والے کے کسی عمل کے ذریعے نماز سے نکلنا ضروری ہے. جیسے سلام پھیرتا ہے وہ اپنی مرضی سے اور نماز کیا ہو جو کر لیتا ہے پوری کر لیتا ہے. اسی طرح اگر وہ کوئی ایسا عمل کر دیتا ہے اپنے ارادے سے کرتا ہے، مثلا کیا ذکر کیا، کلام کر لیتا ہے بھائی، یا کوئی ایسا عمل کرتا ہے جو نماز کے منافی ہے، مثلا کوئی چیز پاس پڑی اٹھائی اور کھا لی بھائی، یا وضو جان بوجھ کر اس حالت میں توڑتا ہے، تو اپنے ارادے کے ساتھ نماز کو پورا کرنا لازم آیا. اسی لیے انہوں نے کیا کہا کہ نماز کیا ہو جائے گی، پوری ہو جائے گی بھائی، یعنی صحیح ہو جائے گی. بس یہ مانا ہے وہ انتعمد الحدث فی هذه الحالتی، اگر جان بوجھ کر حدث لاحق کیا اس حالت میں، او تکلم یا کلام کیا، او عمل عملا ینافی الصلاۃ، یا کوئی ایسا عمل کیا جو نماز کے منافی ہے، تمت صلاته، تو اس کی نماز پوری ہوئی. وان رأى المتيمم الماء فی صلاته بطلت صلاته، اور اگر دیکھا متیمم تیمم کرنے والا، اگر دیکھا تیمم کرنے والے نے پانی کو، یرحمک اللہ، اور اگر دیکھا تیمم کرنے والے نے پانی کو، فی صلاته، اپنی نماز کے اندر، بطلت صلاته، تو اس کی نماز باطل ہو جائے گی. بھائی سمجھ میں آیا بھائی، تیمم کر کے ایک شخص نماز پڑھ رہا تھا بھائی، تیمم کر کے بھائی، نماز کے دوران ہی اس کو کیا ہوا، پانی نظر آ گیا، اور یہ اس کیا یوں کہیں یہ پانی کے استعمال پر قادر ہو گیا. کیا ہوا، یا تو پانی تھا ہی نہیں، پانی مل گیا نظر آ گیا بھائی، یا پانی کے استعمال پر قادر، یوں کہیں کہ اب پانی کے استعمال پر کیا ہو گیا، قادر ہو گیا. تو پانی بھی دیکھے اور اس کے استعمال پر قادر بھی ہو، یہ نہ ہو کہ پانی کے استعمال پر قادر ہی نہیں ہے بھائی. تو پانی کو اس نے دیکھ لیا اس حالت کے اندر، بطلت صلاته، اس کی نماز باطل ہو جائے گی. وَإِن رَآهُ، اچھا یہاں سے اب آگے آخر تک مولانا، وَإِن رَآهُ سے لے کر آخر تک یہ 12 مسائل ہیں مولانا، مسائل اثنا عشر کہتے ہیں مولانا، اثنا عشر مسائل بھائی، 12 مسائل ہیں بھائی، جن میں امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک نماز باطل ہو جائے گی، جبکہ صاحبین فرماتے ہیں یہ نماز پوری ہو جائے گی. سمجھنا، یہ آپ کو یاد ہونے چاہیے 12 مسائل بھائی. وَإِن رَآهُ، اور اگر پانی کو اس نے دیکھا، تیمم کرنے والے نے پانی کو دیکھا، بعدما قعد قدر التشهد، بعد اس کے کہ جب وہ بیٹھا تھا تشہد کی مقدار، اتنی مقدار بیٹھنے کے بعد اس تیمم والے نے پانی دیکھا اور وہ اس پر قادر بھی ہے، ایک صورت. دوسری، او کان ماسحا فانقضت مدت مسحه، یا وہ مسح کرنے والا تھا بس پوری ہو گئی اس کی مدت مسح، پوری ہو گئی اس کی مدتیں. بھائی دیکھیے، آپ نے پڑھا تھا مقیم موزوں پر کتنا عرصہ مسح کر سکتا ہے، ایک دن ایک رات، اور یہ کب سے شروع ہوگا، جب اسے حدث لاحق ہو جائے. تو اب ایک آدمی نے موزے پہنے، وضو کیا موزے پہنے، اور اس کو مثلا عصر کے وقت حدث لاحق ہوا، تو اب مولانا مسا کی مدت شروع ہو گئی، اگلے دن عصر تک یہ چلے گی مدت. اب اگلے دن عصر کے وقت یہ جب نماز پڑھ رہا تھا تو عین اس وقت مدت پوری ہوئی جب یہ تشہد پڑھ چکا تھا بھائی، تشہد پڑھ چکا ہے جی. تو یہ دوسری صورت ہو گئی. پہلی صورت کیا تھی، ساروں کا حکم آخر میں بتلائیں گے، 12 مسائل ہیں مولانا. پہلی صورت کیا تھی کہ تیمم کرنے والے نے پانی کو کب دیکھا، تشہد کی مقدار بیٹھ چکا تھا بھائی، اور تو اس نے پانی کو دیکھا اور قادر ہے اس کے استعمال پر. او کان ماسحا، یا کوئی وہ اس نماز پڑھنے والا جو تھا وہ مسح کرنے والا تھا، یعنی موزوں پر، فانقضت مدت مسحه، پس تشہد کے بعد کیا ہوئی ہے، اس کی مدت مسح پوری ہو گئی. او خلع خفیہ بعمل قلیل، یا اتار دیے اس نے اپنے موزے عمل قلیل سے بھائی،
عمل بھائی وہ پاؤں پر کھجلی وغیرہ کر رہا تھا, اس سے موزہ اتر گیا عمل قلیل سے, تھوڑا سا یا ہلایا موزے کو وہ پاؤں سے اتر گیا بھائی. تو یہ تیسری صورت ہوئی مولانا تشہد کے بعد کیا کیا, عمل قلیل کے ذریعے موزے اتر گئے, موزے اتار دیے. او کان امیاً فتعلم سورتاً, یا وہ ان پڑھ تھا بھائی, فتعلم سورتاً سیکھ لی اس نے کوئی سورت بھائی, تشہد کی مقدار کے بعد بھائی, ان پڑھ تھا لیکن تشہد کے بعد کیا ہوا, کوئی سورت اس نے سیکھ لی. سمجھ میں آیا بھائی, کوئی شخص پاس بیٹھا ہوا قرآن پڑھ رہا تھا اونچی آواز سے, تو کوئی سورت اسے کیا ہو گئی, یاد ہو گئی اس وقت میں. اعریانن فوجد ثوبن, یا وہ ننگا تھا تو اس کو اس نے کپڑا پا لیا, کس وقت کی بات ہو رہی ہے, تشہد کے بعد بھائی. جی کتنی سورتیں ہو گئیں بھائی, گنتے بھی جاؤ با جی. وَإِن رَآهُ ایک سورت, اوکان ماسحن دو سورتیں, او خلع خفیہ تین, اوکان امیاً چار, او عریاناً پانچ, او مؤمیاً فقدر علی الرکوع والسجود, یا وہ اشارے سے نماز پڑھنے والا تھا پس وہ قادر ہو گیا رکوع اور سجدے پر. کب قادر ہوا ہے, تشہد کے بعد. کتنی ہوئی بھائی, چھ. او تذکر ان علیہ صلاتن قبل ہذہ, یا اسے یاد آیا کہ اس پر ایک اور نماز ہے اس سے پہلے بھائی, اس سے پہلے کیا ہے اس پر ایک اور نماز ہے بھائی. یاد رکھو وہ شخص جس کی عمر بھر میں پابندی سے نمازیں پڑھ رہا ہے, نماز کوئی قضا اس کی آج تک قضا نہیں ہوئی, اسے صاحب ترتیب کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے, صاحب ترتیب کہا جاتا ہے بھائی. اور یہ بڑی فضیلت کی بات ہے کوئی شخص صاحب ترتیب ہو مانا, یعنی اس کی کبھی نماز ہی کوئی نہیں رہی آج تک جب سے بالغ ہوا ہے, جب سے اس پر نمازیں فرض نہیں. اب یہ صاحب ترتیب جو ہے اس کے لیے ضروری ہے, اگر اس کی کوئی نماز قضا ہو جائے تو ضروری ہے کہ اگلی نماز پڑھنے سے پہلے پہلے وہ قضا شدہ پڑھے اور پھر وقتی نماز پڑھے. کیا ضروری ہے, پھر وقتی نماز. مثلاً بھائی اس کی فجر کی نماز قضا ہو گئی, اب وہ آج عصر کی ظہر کی نماز پڑھنا چاہتا ہے, وہ پڑھ بھی لے اس کی نماز نہیں ہوگی مولانا, لہذا اسے پہلے کیا کرنا پڑے گا, فجر کی قضا کرے گا اور پھر اس کے بعد ظہر کی پڑھے گا. ہاں اگر ظہر کا وقت اتنا آخری وقت رہ گیا مولانا کہ اب اگر فجر پڑھتا ہے تو ظہر بھی قضا ہو جائے گی, پھر مولانا ظہر پڑھ سکتا ہے. سورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی, اگر فجر پڑھتا ہے پھر تو ظہر بھی کیا ہو جائے گی قضا, تو اس صورت میں پھر پہلے ظہر کی پڑھ لے اور پھر اس کے بعد عصر. تو لہذا بھائی مسئلہ کیا ہوا کہ جب صاحب ترتیب کے ذمہ کوئی قضا نماز ہو تو جب تک وہ اسے ادا نہیں کر لے, جب تک اس کی قضا نہیں کر لے گا اگلی وقتی نماز وہ نہیں پڑھ سکتا بھائی. تو یہ صاحب ترتیب کی بات ہے کہ او تذکر ان علیہ صلاتن قبل ہذہ, یا اسے یاد آیا کہ اس پر ایک اور نماز بھی ہے اس سے پہلے. بھائی اگر بھول گیا تھا, فجر کی نماز قضا ہوئی اور وہ بھول گیا اور اس نے ظہر کی پڑھ لی, پھر تو بھولنے کی وجہ سے اب ظہر کی ہو جائے گی, اب اثر فجر کی یاد آئی تو بعد میں قضا کر لے. لیکن نماز کے بیچ میں اس کو یاد آیا مولانا, اور کس وقت آیا, تشہد کی مقدار کے بعد یاد آیا کہ بھائی میری تو فجر کی نماز باقی ہے. کتنی صورتیں ہوئیں, سات صورتیں. تو ساتویں صورت یہ ہوئی مولانا او تذکر ان علیہ صلاتن قبل ہذہ, یا یاد آیا اسے کہ اس پر ایک نماز ہے اس سے پہلے. او احدث الامام القارئ فاستخلف امیا, یا حدث لاحق ہوا ایسے امام کو جو قاری تھا, پا
بس اس نے خلیفہ بنایا اپنا قائم مقام بنایا امیاً ان پڑھ ہو گئی. پہلے جو امامت کروا رہا تھا وہ کس قسم کا ہے؟ قاری ہے, پڑھا ہوا ہے, لیکن اب اس کو حدث لاحق ہوا, وضو ٹوٹ گیا. تو کس وقت وضو ٹوٹا؟ تشہد کی مقدار کے بعد. پس اس نے اپنا نائب کس کو بنا دیا؟ ان پڑھ کو, امی کو. او طلعت الشمس فی صلاۃ الفجر, یا سورج طلوع ہو گیا فجر کی نماز میں. کس وقت طلوع ہوا بھائی؟ تشہد کی مقدار کے بعد. او دخل وقت العصر فی الجمعہ, یا داخل ہو گیا عصر کا وقت جمعے کی نماز میں. بھائی کس وقت داخل ہوا؟ تشہد کی مقدار کے بعد. سب کے ساتھ تعلق ہے اس کا بھائی. او کان ماسحا علی الجبیرۃ فسقطت عن برء. جبیرہ کس کو کہتے ہیں بھائی؟ وہ جو ہڈی وغیرہ ٹوٹ جائے تو اس کے اوپر کیا کیا جاتا ہے؟ پٹی باندھی جاتی ہے, لکڑی, پہلوان وغیرہ جو ہوتے ہیں لکڑی رکھ کر پھر اوپر پٹی باندھتے ہیں, اسے جبیرہ کہتے ہیں. مراد پٹی ہے مولانا, پٹی بھائی, کوئی پٹی زخم پر باندھی ہوئی ہے سمجھے. اور آپ نے پڑھا تھا پٹی پر مسا کر سکتا ہے, جتنی مدت تک زخم ٹھیک نہیں ہوتا کرتا رہے اس پر مسا. لیکن اگر اور وہ پھر کھل جائے تو اگر زخم ابھی ٹھیک نہیں ہوا تو کوئی حرج نہیں, اور اگر زخم ٹھیک ہو چکا ہے تو پھر تو مسا ختم ہوا بھائی. تو لہذا اب او کان ماسحا علی الجبیرتی, یا وہ نماز پڑھنے والا وہ مسا کرنے والا تھا پٹی پر, فسقطت عن برء, پس وہ گر گئی عن برء, یہ زخم کے ٹھیک ہونے سے, زخم کے ٹھیک ہونے پر. زخم نیچے ٹھیک ہو چکا تھا بھائی, تشہد کی مقدار کے بعد پٹی کھل گئی, گر گئی اور دیکھا تو زخم ٹھیک ہو چکا ہے. او کانت مستحاضتن, یا کوئی عورت کیا تھی؟ مستحاضہ تھی, جسے ہر وقت خون کی بیماری ہے, خون آنے کی. فبرئت, پس وہ ٹھیک ہو گئی. کس وقت ٹھیک ہوئی؟ ان ساری صورتوں میں یہ بارہ صورتیں بنتی ہیں بھائی. بطلت صلاتهم فی قول ابی حنیفۃ رحمہ اللہ, نماز باطل ہو گئی امام ابو حنیفہ رحم اللہ کے نزدیک. بھائی امام ابو حنیفہ رحم اللہ کے نزدیک نماز کیا ہوئی؟ باطل ہو گئی. وقال ابو یوسف و محمد رحمہم اللہ تمت صلاتهم فی هذه المسائل, اور صاحبین فرماتے ہیں نماز پوری ہو گئی ان مسائل کے اندر. بھائی ان مسائل کے تو یہ بارہ مسائل ہیں مولانا, بارہ مسائل. بارہ مسائل اور امام صاحب کے نزدیک میں نے بتلایا تھا نماز سے خروج بسنع المصلی یہ فرض ہے مولانا. نماز پڑھنے والا اپنے ارادے سے کیا کرے؟ نماز کو ختم کرے. اور یہاں اس کے ارادے کے ساتھ نماز ختم ہوئی ہے نہیں بھائی, یہ وہ صورتیں ہیں کہ اس کے ارادے کا اس میں دخل نہیں ہے, اور اس صورت میں یہ چیزیں اس کو پیش آئیں. تو امام صاحب فرماتے ہیں یہ اسی طرح ہے جیسے نماز کے بیچ میں یہ چیزیں پیش آ گئیں, اور نماز کے بیچ میں یہ چیزیں پیش آئیں تو نماز باطل ہو جایا کرتی ہے. تو اب تشہد کے بعد ہی پیش آئی تو نماز کیا ہو جائے گی؟ باطل ہو جائے گی. صورت سمجھ میں امام صاحب کیا فرماتے ہیں کہ نماز خروج بسنع المصلی, نماز پڑھنے والے کا اپنے ارادے سے نماز سے نکلنا فرض ہے, ضروری ہے مولانا. اور یہاں خروج بسنع المصلی ہے, وہ اپنے فعل کے ذریعے اپنے ارادے سے نماز سے نکلا ہے نہیں, اپنے ارادے سے نماز ختم نہیں کی. بھئی یہ چیز ان میں سے کوئی حوارث, ان حوارث میں سے کوئی اسے پیش آ گیا تو اب یہ یوں ہی سمجھا جائے گا جیسے نماز کے بیچ میں کوئی یہ چیز پیش آئی ہے, اور نماز کے بیچ کی کوئی ان میں سے کوئی چیز پیش آئے تو نماز کیا ہو جایا کرتی ہے؟ باطل ہو جاتی ہے, ٹوٹ جاتی ہے. تو یہاں بھی ایسا ہی ہوگا. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں بھائی کہ یہ چیزیں تشہد کے بعد پیش آئی ہیں اور ارکان صلات سارے پورے ہو چکے ہیں, تو ہم یوں ہی سمجھیں گے گویا یہ چیزیں سلام کے بعد پیش آئی ہیں, نماز پوری ہو گئی.
نماز کیا ہے پوری ہو گئی. سورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی. باب قضاء الفوائت, یہ باب ہے فوت شدہ نمازوں کی قضاء کے بیان میں بھائی, فوت شدہ نمازوں کی قضاء بھائی. ومن فاتته صلاة قضاها اذا ذكرها, اور وہ شخص کے فوت ہو جائے اس کی کوئی نماز تو قضاها اس کی قضا کر لے, اذا ذكرها جب اسے یاد آئے بھائی. جب بھی بھائی نماز بھائی قضا ہو گئی کسی کی یاد آتی کیا کرے اس کی قضا کرے. مولانا سمجھ میں آیا بھائی, فوراً نماز قضا ہو جائے اس کی قضا فوراً کرنا ضروری ہے. اگر ایک شخص اس کی قضا نہیں کرتا کہ بھائی چلو شام کو کر لوں گا یا کل میں اس کی قضا کر لوں گا مولانا, تو اس کو دوہرا گناہ ہوگا مولانا. ایک تو نماز قضا کی اور پھر یاد آنے پر اس کو فوراً لوٹایا بھی نہیں بھائی. تو کہتے ہیں ومن فاتته صلاة قضاها اذا ذكرها, اور وہ شخص جس کی کوئی نماز فوت ہو جائے وہ اسے قضا کرے, اذا ذكرها جب اسے یاد آئے, وقدمها على صلاة الوقت, اور اسے مقدم کر دے وقتی نماز پر. صاحب ترتیب ہے مولانا تو کیا کرنا چاہیے اسے, وقتی نماز پر مقدم کرے گا. الا ان يخاف فوت صلاة الوقت, مگر یہ کہ اسے خوف ہے وقتی نماز کے فوت ہو جانے کا. سورت میں نے بتلا دی فجر کی فوت ہوئی ہے اور اسے ظہر سے پہلے پڑھنا چاہیے, لیکن اگر ظہر کی بھی فوت ہونے کا خطرہ ہے, وقت اتنا تھوڑا رہ گیا ہے, فَيُقَدِّمُ صَلَاةَ الْوَقْتِ عَلَى الْفَائِتَةِ, تو مقدم کر لے وقتی نماز کو فوت شدہ نماز پر بھائی. ثم يقضيها, پھر کیا کر لے اس کی قضا, پہلے وقتی پڑھ لے اور پھر فوت شدہ نماز کی قضا. ومن فاتت صلاة رتبها في القضاء كما وجبت في الاصل. اچھا بھائی صاحب ترتیب ہے اس کی دو تین یا چار یا پانچ نمازیں فوت ہو گئیں. مولانا کتنی نمازیں فوت ہوئیں, پانچ تک بھائی نمازیں فوت ہو جائیں تو آپ کیا ضروری ہے اس کے ذمہ بھائی, کیا مسئلہ ہوا ابھی آپ کو بتلایا, وقتی نماز سے پہلے پڑھے گا ان کو, اور ان میں بھی ترتیب ضرور رکھے گا مولانا. فجر پہلے پڑھے گا, پھر ظہر, پھر عصر, پھر مغرب اور پھر عشاء بھائی. یہ معنی ہے من فاتت صلوات رتبها في القضاء, جس کی کئی نمازیں فوت ہو جائیں تو ترتیب سے پڑھے گا ان کو قضاء کے اندر بھی. کما وجبت في الاصل, جیسے کہ اصل میں واجب ہوئی تھی بھائی. اصل میں کیا ترتیب تھی ان میں, پہلے فجر پھر ظہر پھر عصر تھی, اسی طرح یہاں بھی. الا ان تزيد الفوائت على خمس صلوات فيسقط الترتيب فيها. ہاں اگر فوت شدہ نمازیں پانچ سے بڑھ گئیں مولانا تو اب وہ صاحب ترتیب نہ رہا. چھ نمازیں فوت ہو گئیں مولانا, اب وہ صاحب ترتیب نہیں. اب وقتی نماز پہلے پڑھے چاہے قضا پڑھے جیسے مرضی, لیکن پانچ ہیں یا پانچ سے کم نمازیں ہیں تو پھر اس صورت کے اندر ابھی وہ صاحب ترتیب ہے تو وقتی سے پہلے قضا پڑھنی پڑے گی اسے. لیکن اگر پانچ سے زیادہ ہو جائیں, چھ قضا ہو جائیں تو اب وہ صاحب ترتیب نہیں رہا. جب صاحب ترتیب نہیں رہا اب کیا کر سکتا ہے بھائی, وقتی نماز پہلے پڑھ سکتا ہے, ان کو بعد میں بھی قضا, اور پھر ان میں بھی ترتیب ضروری نہیں ہے بھائی. پہلے چاہے ظہر کی قضا کر لے پھر فجر کی قضا کر لے بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی. تو کتنی نمازیں قضا ہوئی تو صاحب ترتیب ہونے سے خارج ہوا, چھ نمازیں. کتنی, چھ نمازیں. الا ان تزید الفوائت علی خمس صلوات, مگر یہ کہ بڑھ جائیں فوت شدہ نمازیں پانچ نمازوں پر. فیسقط الترتیب فیہا, تو ترتیب اس میں کیا ہو جائے گی, ساقط ہو جائے گی ترتیب بھائی, ترتیب ختم ہوئی بھائی, اب جیسے مرضی پڑھے بھائی, ترتیب ختم بھائی. یہاں تک مسائل سمجھ میں آئے بھائی. ہاں یہ پانچ چھ جو قضا ہوئی ہیں ان کو پڑھ لے گا مولانا پھر صاحب ترتیب ہو جائے گا. پھر کیا ہو جائے گا, صاحب ترتیب ہو جائے گا.
باب الاوقات التي تكره فيها الصلاه، یہ باب ہے ان اوقات کے بیان میں کہ مکروہ ہے ان کے اندر نماز بھائی، یہ باب ہے ان اوقات کے بیان میں التی تکرہ فیہا کہ مکروہ ہے ان میں افلاح نماز بھائی. بھائی میں نے آپ کو بتلایا تھا تین اوقات ایسے ہیں بھائی، جب سورج طلوع ہو رہا ہو، جب عین سر کے اوپر ہو سورج، اور جب سورج غروب ہو رہا ہو، یہ تین ان تین اوقات میں یہ نماز پڑھنا مکروہ ہے بھائی، جائز نہیں. لا يجوز الصلاة عند طلوع الشمس، جائز نہیں ہے نماز بھائی سورج کے طلوع ہوتے وقت، ولا عند غروبها، اور نہ سورج کے غروب ہوتے وقت بھائی. شمس کا لفظ عربی میں مؤنث استعمال ہوتا ہے بھائی، اسی لیے عند غروبها مؤنث کی ضمیر کس کو لوٹائی؟ شمس کو. عند غروب بھائی کس وقت طلوع میں کتنی دیر تک نماز جائز نہیں، اور غروب میں کس وقت نماز جائز نہیں. میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ جب سورج طلوع ہوتا ہے اس وقت گول ٹکیا کی طرح نظر آتا ہے، آرام سے اس پر نظر جم جاتی ہے، تھوڑی دیر بعد آہستہ آہستہ بھائی اس میں اونچا بلند بھی ہوتا ہے اور اس میں شدت بھی آ جاتی ہے کہ پھر اس پر نظر جمانا ممکن نہیں رہتا. تو اتنا اونچا ہو جائے بھائی کہ اس پر نظر جم نہ ٹھہر سکے، آنکھیں چندھیانے لگے والا نا. اس کے بعد جب اب آنکھیں چندھیانے لگی ہیں، اب تھوڑا سا اونچا ہو چکا ہے مولانا چند گز، تو اب نماز پڑھ لے بھائی، اس سے پہلے نہ پڑھے. سورج سمجھ میں آئی بھائی؟ اسی طرح سورج غروب ہوتے وقت بھائی، اس وقت بھی آنکھیں اس پر نہیں ٹھہرتی، لیکن بالکل جب کنارے کے قریب ہو گیا، اب پھر مولانا وہ پھر گول ٹکیے کی طرح دکھائی دے گا اور اس پر نظر جما سکتے ہیں آپ. یہ مولانا مکروہ وقت شروع ہو گیا. کیا ہوا؟ اس وقت نماز جائز نہیں ہے مولانا. تو سورج طلوع ہوتے وقت بھی جب تک آنکھیں اس پر اس سے چندھیانے نہ لگیں اس وقت تک، اور مغرب کو مغرب کے وقت بھائی اس سے پہلے پہلے بھائی نماز پڑھ لے بھائی. تو کہتے ہیں لا يجوز الصلاة عند طلوع الشمس ولا عند غروبها، اور نماز جائز نہیں ہے سورج کے طلوع ہوتے وقت اور نہ اس کے غروب ہوتے وقت بھائی. الا عصر يومه، مگر اسی دن کی عصر کی نماز. اسی دن کے عصر بھائی یاد رکھو، یہ تین اوقات ہیں، ان تین اوقات کے اندر کوئی نماز وقتی نماز بھی نہیں پڑھ سکتا، کوئی قضا نماز بھی نہیں پڑھ سکتا، نماز جنازہ بھی نہ پڑھے اس وقت، سجدہ تلاوت بھی نہ کرے بھائی. ہاں اسی دن کے عصر کی نماز سورج کے غروب ہوتے وقت پڑھ سکتا ہے بھائی. اسی دن مطلب آج کے عصر کی نماز، آج جب سورج غروب ہو رہا ہے آپ سے کسی وجہ سے تاخیر ہو گئی نہیں پڑھ سکے، تو اب آپ یہ نہ کہیں بھائی یہ تو مکروہ وقت ہو گیا شروع، اس کے اندر نماز نہیں پڑھی جا سکتی. اسی دن کی عصر کی آپ پڑھ سکتے ہیں بھائی. یہ مانا الا عصر یومہ، مگر اسی دن کے عصر کی نماز. ولا عند قیامہ فی الظہیرتی، جی، اور نہ ہی سورج کے قیام کے وقت ظہر کے، فی الظہیرتی ظہر کے وقت میں بھائی. سورج کا جب قیام یعنی سورج جب عین سر پر کھڑا ہو بھائی، تیسرا وقت ہی آیا بھائی، پہلے طلوع والا آ گیا غروب والا آ گیا، اب یہ عین جب سر پر ہو. ولا عند قیامها، اور نہ اس وقت جب سورج کھڑا ہو، فی الظہیرتی ظہر میں یعنی عین سر پر ہو. ولا یصلی علی جنازتی ولا یسجد للتلاوتی جی، اور نہ پڑھے جنازے پر بھی بھائی، یعنی نماز جنازہ بھی نہ پڑھے اس وقت. ولا یسجد للتلاوتی، اور سجدہ تلاوت بھی نہ کرے. ویکرہ ان یتنفل بعد صلاۃ الفجر، اور مکروہ ہے نفل پڑھنا فجر کی نماز کے بعد. حتی تطلع الشمس، یہاں تک کہ سورج
طلوع ہو جائے بھائی، نفل آپ پڑھنا چاہتے ہیں فجر کی نماز کے بعد، بھائی فجر کی نماز کے بعد یاد رکھو قضا نمازیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں لیکن نفل نہیں پڑھ سکتے بھائی. ہاں سورج جب طلوع ہو جائے اور اتنا اونچا ہو جائے جو میں نے ابھی ذکر کیا کہ اس سے آنکھیں چندھیانے لگیں تو اب نفل پڑھ سکتا ہے، اب نفل پڑھے بھائی. یہ معنی ہے وَيُكْرَهُ أَن يَتَنَفَّلَ، اور مکروہ ہے نفل پڑھنا فجر کی نماز کے بعد یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جائے. وَبَعْدَ صَلَاةِ الْعَصْرِ، اور اسی طرح عصر کی نماز کے بعد. حَتَّى تَغْرُبَ الشَّمْسُ، یہاں تک کہ سورج غروب ہو جائے. عصر کی نماز سے پہلے پہلے آپ نفل پڑھ لیں مولانا جتنے پڑھنے ہیں، عصر کی نماز پڑھنے کے بعد اب نفل نہیں پڑھنے چاہیے بھائی، یہاں تک کہ سورج غروب ہو جائے. جب سورج غروب ہو جائے مغرب کی نماز پڑھیں اور پھر جتنے مرضی نفل پڑھتے رہیں. جی تو کون سے دو وقت ہوئے جن میں نفل پڑھنا مکروہ ہے مولانا؟ نماز فجر کے بعد سورج طلوع ہونے سے پہلے تک، اس میں جو وقت ہے آپ کہیں بھائی اس میں میں نفل پڑھ لیتا ہوں، نہیں بھائی. اسی طرح عصر کی نماز کے بعد سورج کے غروب ہونے تک بھائی. ولا باس بأن يصلي في هذين الوقتين الفوائت ويسجد للتلاوة ويصلي على الجنازة، اور کوئی حرج نہیں ہے. ولا باس، کوئی حرج نہیں ہے بأن يصلي، نماز پڑھے في هذين الوقتين، ان دو وقتوں کے اندر. الفوائت، فوت شدہ، یعنی قضا نماز اس وقت میں پڑھنے میں کوئی حرج نہیں. ويسجد للتلاوة، اور کوئی وَيَسْجُدَ لِلتِّلَاوَتِ، اور کوئی حرج نہیں ہے کہ سجدہ تلاوت کرے. وَيُصَلِّي عَلَى الْجَنَازَةِ، اور کوئی حرج نہیں ہے کہ جنازے کے نماز جنازہ پڑھے بھائی. جی مسائل سمجھ میں آ رہے ہیں بھائی سارے؟ جی تو ان اوقات میں فوت شدہ نمازیں بھی پڑھ سکتا ہے، سجدہ تلاوت بھی کر سکتا ہے، نماز جنازہ بھی پڑھ سکتا ہے، ہاں نفل نہیں پڑھ سکتا بھائی. ولا یصلی رکعتی طواف، اور اسی طرح ولا یصلی رکعتی، اصل میں تھا رکعتین، رکعتین نون اضافت کی وجہ سے گر گیا. رکعتی طوافی، طواف کی دو رکعتیں، اور نہ پڑھے طواف کی دو رکعتیں بھائی. بھائی ان دو وقتوں کے اندر بھائی، فجر کی نماز کے بعد طلوع شمس تک اور عصر کی نماز کے بعد غروب آفتاب تک بھائی، اس وقت میں طواف کی دو رکعتیں بھی نہ پڑھے بھائی. طواف جانتے ہو یا نہیں جانتے بھائی؟ بھائی حج عمرے کے لیے انسان جاتا ہے بھائی، بیت اللہ کا طواف کرنا پڑتا ہے، اس کے گرد سات چکر لگائیں. حجر اسود سے شروع ہوتا ہے چکر اور حجر اسود پر ہی ختم ہوتا ہے، تو سات چکر انسان لگا لے تو یہ ایک طواف کہلاتا ہے. اور طواف، ہر طواف کے ساتھ ہی دو رکعت پڑھنے پڑتی ہیں بھائی، تو یہ ہے رکعتِ طواف بھائی، طواف کی دو رکعتیں بھائی. جتنے چاہیں آپ طواف کر سکتے ہیں بھائی، لیکن ہر طواف میں کتنے چکر ہیں؟ سات چکر بھائی، سات چکر. تو سات چکروں کے بعد ایک طواف مکمل ہوا، اب اس کی دو رکعتیں پڑھنی ہیں آپ نے، یا آپ نے تین چار اکٹھے طواف کر لیے بھائی، اب ان کی چار طواف ہیں تو آٹھ رکعتیں پڑھنی پڑیں گی. تو ان وقتوں میں نہ پڑھیں بھائی، نماز فجر کے بعد طلوع آفتاب سے پہلے اور نماز عصر کے بعد غروب آفتاب سے پہلے بھائی نہ پڑھے. یہ معنی ولا یصلی رکعتی طواف، اور نہ پڑھے طواف کی دو رکعتیں. ویکرہ ان یتنفل بعد طلوع الفجر باکثر من رکعتی الفجر ولا یتنفل قبل المغرب. اور مکروہ ہے کہ نفل پڑھے فجر کے طلوع ہو جانے کے بعد بھائی، نفل پڑھنا مکروہ ہے فجر کے طلوع ہو جانے کے بعد. کیا معنی فجر کے طلوع ہو جانے کے بعد؟ صبح صادق ہونے کے بعد. کس کے بعد؟ صبح
صبح صادق ہو گئی بھائی اس کے بعد نفل پڑھنا مکروہ ہے بے اکثر من رکعت الفجر فجر کی دو رکعتوں سے زیادہ بھائی بھائی فجر کی کتنی سنتیں ہیں یاد رکھو یہ سنتیں بھی نفل ہیں لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ ان پر پابندی سے عمل فرمایا تو ان کو اب ہم کیا کہتے ہیں سنت کہتے ہیں تو یہ بھی نفل ہے تو یہ والے دو نفلوں کے علاوہ ان دو سنتوں کے علاوہ فجر کی دو سنتوں کے علاوہ اور نفل پڑھنا بھائی پہلے تو مسئلہ بتلایا تھا فجر کی نماز کے بعد کا اب اس سے پہلے کا مسئلہ بتلا رہے ہیں کہتے ہیں اس سے پہلے بھی نفل پڑھنا مکروہ ہے بھائی جب صبح صادق ہو جائے صبح صادق سے لے کر آفتاب کے طلوع ہونے تک اس سارے وقت کے اندر نفل پڑھنا مکروہ ہے بھائی صرف وہ دو سنتیں پڑھے گا اور دو فجر کے فرض پڑھ لے گا ہاں قضا نمازیں پڑھنا چاہتا ہے وہ پڑھ سکتا ہے چیزیں ذکر ہو گئیں اور جو چیزیں پڑھ سکتا ہے نفل نہ فجر سے پہلے درست ہیں اور نہ فجر کے بعد بھائی تو فجر کی دو سنتیں پڑھ لے ولا يتنفل قبل المغرب اور اسی طرح نفل نہ پڑھے مغرب کی نماز سے پہلے بھائی مغرب کی اذان ہو گئی مولانا آپ اب نفل پڑھنا چاہتے ہیں نہیں بھائی مغرب کیا مستحب وقت بڑا تھوڑا ہے بھائی سمجھ میں آیا تو اب آپ نفل پڑھیں گے تو مغرب کی نماز میں تاخیر ہوگی تو یہ درست نہیں ہے پہلے مغرب پڑھ لے اس کے بعد جس نے نفل پڑھنا چاہتا ہے پڑھتا رہے بھائی اور یاد رکھیے یہ فجر کی جو دو سنتیں ان کی بڑی تاکید آئی ہے بھائی بڑی تاکید آئی ہے چنانچہ علماء فرماتے ہیں ایک شخص جماعت میں شامل ہونے کے لیے آیا ابھی فجر کی اس نے سنتیں نہیں پڑھی بھائی تو اس کو سنتیں پہلے پڑھنی چاہیے اور پھر فجر کی نماز میں شامل ہونا چاہیے اگر امام نماز شروع کر چکا ہے اور ابھی تک اس نے سنتیں نہیں پڑھی تو بھی اگر اس کو امید ہے کہ ایک رکعت مجھے مل جائے گی تو کیا کرنا چاہیے فجر کی سنتیں پہلے پڑھ لے پھر کیا کرے جماعت کے اندر شامل ہو جائے سمجھ میں آیا بھائی اور اگر اتنا وقت بھی نہیں ہے کہ اگر اب میں فجر کی سنتیں شروع کروں گا تو دونوں رکعتیں نکل جائیں گی بھائی تو اب ان کو چھوڑ دے نماز میں شامل ہو جائے لیکن بعد میں ان کی قضا کرے مولانا یاد رکھو مولانا سنتوں کی قضا نہیں ہے مولانا لیکن یہ فجر کی دو سنتیں ان کی تاکید بہت زیادہ یا احادیث وغیرہ میں اس لیے ان کی قضا پڑھنی چاہیے بھائی تو پھر قضا کب پڑے گا بھائی فجر کی نماز کے بعد تو بتلایا درست نہیں سورج جب طلوع ہو جائے اور اتنا بلند ہو جائے کہ اس پر آنکھیں نہ جمیں تو اب کیا کر لے دو سنتیں پڑھ لے اور دوپہر سے پہلے پہلے پڑھ لے بھائی دوپہر سے پہلے پڑھ لی تو ٹھیک دوپہر کے بعد پھر قضا نہیں اسی طرح فجر کی نماز رہ جائے بھائی انسان کوئی دیر سے آنکھ کھلی اس کی بھائی سورج طلوع ہو چکا ہے اب فجر کی نماز پڑھنا چاہتا ہے تو اگر دوپہر سے پہلے پہلے پڑھتا ہے سمجھ میں آیا بھائی دوپہر سے پہلے فجر کی نماز پڑھتا ہے تو سات سنتیں بھی پڑھے بھائی سنتیں بھی قضا کرے اور فجر کی نماز بھی قضا اور اگر دوپہر سے بھی وقت گزر گیا تو اب صرف فرضوں کی قضا ہوگی سنتوں کی قضا نہیں ہوگی مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی یہ ہمیشہ یاد رکھنا بھائی چلیے بس مولانا هذا هو المرام والله اعلم بحقیقت الکلام